बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज बड़ा एक अजीब सा सवाल है जिसे हम आगाज़ करेंगे। ये सवाल बतूल हैदर ने किया है और उनका ये कहना है कि मेरा बॉयफ्रेंड ये कहता है कि अल्लाह को गुनाहगार पसंद है और गुनाह करते हैं। ये सवाल पढ़ने के बाद जो मेरा पहला तासुर था वो अस्तग़फिरुल्लाह का था। यानी रियली आप अंदर से एक दफ़ा हिल जाते हैं। हम इस पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ कमेंट्स। लाइक नौरीन खोखर ने लिखा है कि सर आपने बॉयफ्रेंड वाली वीडियो में जो कहा ये बहुत आला, आप छा छू गए हैं। असल में पहले सवाल के बाद मेरा जी चाहता था कि मैं इस तरह के कमेंट्स जो थोड़े मोहब्बत वाले हैं और जिसमें अप्रिसिएशन है, पर सच्ची बात है इतनी तकलीफ़ और इतना दुख है कि चेहरे पे मुस्कुराहट भी नहीं आ पा रही। अफजाल गोंदर ने लिखा, सर बड़ी मीठी मीठी छित्रोल थी जो आपने की, मज़ा आ गया। मैंने बिल्कुल छित्रोल नहीं की, जो मैंने कहा पूरी सिंसेरिटी के साथ कहा और आई मीन दैट। सो किसी को लेट डाउन करना या किसी की बेइज्जती करना ये मेरी ज़िंदगी में कभी नहीं रहा। कभी गलती ऐसी हो गई हो अनजाने में तो मैं दिल से बिल्कुल हाथ बांधने वाला लोगों में से हूँ, पर मैं कभी लोगों को कमतर समझ के और उनकी किसी चाहे रंग, नस्ल, मज़हब, किसी बुनियाद पर मैं कमतर नहीं जानता। पर जिस वजह से आपका नुकसान होने वाला हो या आप डिज़ास्टर में जाने वाले हो, वो जब बात करते हैं तो फिर उसमें तो बाज़ लिहाज नहीं रहता और आप जो आपके दिल में होता है वो कह जाते हो। आपको वो छित्रोल लगती है तो इसको मैं क्या कहूँ। ओके, वक़ार अकरम ने अपनी ज़िंदगी का एक अजीब सा फ़लसफ़ा बयान किया है। वो कहते हैं कि अच्छा मुमकिन है ये उनका ज़ाती तजर्बा हो, मुमकिन है उनका ज़ाती मुशाहिदा हो, मैं शक नहीं कर रहा। वो कहते हैं कुछ बॉयफ्रेंड्स का ताल्लुक़ बड़ा पकीज़ा रह जाता है, कुछ बॉयफ्रेंड का ताल्लुक़ बड़ा पकीज़ा रह जाता है। इसकी वजह यह है कि उन्हें जगह ही नहीं मिलती। ये एक बहुत ज़ूमनी जुमला है, बहुत डेप्थ वाला जुमला है, पर इतनी बेबाकी और वो भी गुनाह के मामले में ये थोड़ी ज़ालमाना बात है। ख़ातिन हज़रात, ये जो बतूल हैदर ने पूछा और अपने बॉयफ्रेंड का ज़िक्र किया, इतनी बड़ी ये गलतफ़हमी है अगर उसके लड़के को है या उस लड़की को है कि अल्लाह गुनाहगारों को पसंद करता है। गुनाहगारों के लिए रब ने आग दहकाई हुई है। वो गुनाह से वापस आने वालों को पसंद करता है, वो तौबा करने वालों को पसंद करता है, वो उन दिलों को पसंद करता है जिनमें शर्मिंदगी होती है, शर्मसारी होती है, जिनके पास वापसी के लिए आंसू होते हैं और अपनी उस बीती गलत ज़िंदगी पे वो रोते हैं, बिलखते हैं। रब उनको पसंद करता है, उनके लिए उसने दर्जात रखे हैं, उनकी माफ़ी रखी है। जिन जिन लोगों के मन में गुस्ताखी है, जिन जिन लोगों के दिल में गलत करने का कोई जवाज़ है, तो उसी पे कहा जाता है ना कि अल्लाह को इस पर सबसे ज़्यादा गुस्सा आता है कि तुमने अपने घर वालों का हया किया, तुमने अपने माँ बाप का, दुनिया का हया किया, और जिसका तुमने हया नहीं किया गुनाह करते हुए, ये सोच के कोई भी नहीं देख रहा, पर वो तो देख रहा था, तुमने उसका भी हया नहीं किया। याद रखिएगा, ज़िंदगी में जिसके अंदर हया नहीं रहता, अल्लाह के रसूल की हदीस है, वो फिर जो मर्ज़ी करता फिरे। ये बेहयाई की लिमिट है। जब कोई इस तरह का जुमला किसी अल्लाह को ना मानने वाले के मुंह से अदा हो जाए तो चलें, उस पर आपको दुख नहीं होगा। किसी बेखुदा, किसी लामज़हब, किसी ऐसे जो ऐसे ख़ानदान से हो, ऐसे मुल्क से हो कि जहाँ पे ना अल्लाह था, ना रसूल था, ना उसकी तालीमात थी, और वो गुनाह में घुटने घुटने और गोडे गोडे और गर्दन तक फंसा हुआ था, तो ज़ाहिर है उसके लिए तो आपको दुख भी नहीं होगा। आप उसके लिए क्राइटेरिया भी और तरह होता है। पर अगर बच्चा हमारे ही किसी ख़ानदान से हो और उसके बाप के खाने में किसी मुसलमान का नाम लिखा हो और उसकी माँ के खाने में किसी मुसलमान ख़ातून का नाम लिखा हो, और फिर वो ऐसी बात करे, गुनाह की दलदल में घुसने की दावत दे, इतना अलल ऐलान तो कभी शैतान भी नहीं करता। वो भी हया करता है, छुपा के फिर उस तरफ रग़बत दिलाता है। ख़ातिन हज़रात, सूरह क़सस आयत है 64, उसमें अल्लाह ने जो जुमले फरमाए हैं वो काबिल गौर हैं। फरमाया कि जो लोग तौबा करें
اور ایمان لے آئیں اور نیک کام کریں، یقین ہے کہ وہ نجات پانے والوں میں سے ہوں گے۔ پہلی شرط رکھی توبہ، دوسری شرط رکھی کہ وہ ایمان لے آئیں، تیسری شرط رکھی کہ وہ بدی سے رک جائیں اور نیکی کی طرف راغب ہو جائیں، نیک کام کرنے پہ آ جائیں۔ تو پھر اللہ نے ان کے لیے ہدایت رکھی ہے اور اپنے پاس ان کے لیے کچھ جگہ رکھی ہے۔ اسی طور پہ سورہ نساء آیت 17 اللہ نے فرمایا کہ اللہ انہی کی توبہ قبول کرتا ہے جو نادانی کی وجہ سے غلطی کر لیتے ہیں، برائی کر گزریں اور پھر جلد ہی اس سے باز آ جائیں، اس میں جیتے نہ رہیں، اسے واپسی کی ان کو جلدی ہو اور پھر وہ توبہ کریں تو اللہ ان کی توبہ قبول کرتا ہے، کیونکہ اللہ بہت علم والا اور حکمت والا ہے۔ یہ جو واپسی ہے اور واپسی پہ توبہ، یہ اللہ کے بڑے ظرف کی علامت ہے۔ رب اس کو اپنی نشانیوں میں سے بتاتا ہے۔ سو اے پیارے لڑکوں اور اے پیاری لڑکیوں، زندگی میں جب کبھی انسان سے غلطی ہو جائے، کوتاہی ہو جائے، یہ بشریت کا تقاضا ہو جاتی ہے، پر اس لمحے اتنا یاد رکھیے گا کہ ایک رستہ شیطان کی طرف جاتا، مستقل اس کے فالوور بننے کا۔ جب آپ اپنی غلطی کے جواز ڈھونڈتے ہیں، اس پہ اکڑ جاتے ہیں، ڈٹ جاتے ہیں اور کہتے ہیں اوکے فائن، جو ہوگا دیکھا جائے گا، پھر یاد رکھیے گا دیکھا جائے میں آپ کے ان پوروں سے لے کے آپ کے جو پاؤں کی پورے ہیں، رب یہ کہتا ہے کہ پھر کم سے کم عذاب یہ ہوگا کہ پاؤں کے نیچے آگ ہوگی اور دماغ یوں کھولے گا جیسے ہانڈی کھولتی ہے۔ انسان نہیں برداشت کر سکے گا اس آگ کے پلرز کو، اس حاویہ کو۔ اللہ نے یہ پتھروں کے لیے نہیں دہکائی، انسانوں کے لیے دہکائی ہے۔ وہ انسان جو گستاخی کرنے پہ آمادہ ہو جائے، یہ گستاخی چھوٹی عمر میں ہو تو بعض جو پرانے بزرگ ہیں تصوف کے، وہ ڈرا کرتے تھے اور ان کے پاس بچے آ کے رویا کرتے تھے کہ جب آگ کی بڑی لپٹیں ہوتی ہیں، اس کو دہکانا ہوتا ہے تو اس میں پہلے چھوٹی چھوٹی لکڑیاں ڈالی جاتی ہیں، ان سے وہ آگ جلتی ہے۔ تو وہ تشبیہ دیتے تھے کہ چھوٹی عمر میں یہ مت سمجھنا کہ اگر تم گناہ کرو گے تو چھٹ جاؤ گے، ان لکڑیوں کی طرح تم سے سلوک ہوگا۔ سو اللہ معاف کرے، کبھی دل کے کسی نہا خانے میں، حاشیہ گمان میں بھی اس طرح کا یہ جو بازاری ڈرامے ہیں، یہ جو جھکتے ہیں، انفیکٹ ان کو سن کے بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ زبان سے وہ جملے نکال دیتے ہیں، کبھی کبھی تو ان کا مطلب بھی وہ نہیں ہوتا جو وہ کہہ گزرتے ہیں، چونکہ ان کے کانوں نے سنے ہوتے ہیں۔ گناہ کے بارے میں یاد رکھیے گا، جو میری فائنڈنگ ہے، جو میری ریڈنگ ہے، کہ جب بھی آپ ایسے لوگوں میں بیٹھتے ہیں کہ جن کے یہاں حیا نہیں ہوتا، وہ آپ کو تصویریں بھی ویسی دکھائیں گے، وہ آپ کو لطیفے بھی ویسے سنائیں گے، وہ اپنی عیاشی کے، اپنی گمراہی کے اور اپنے گناہ کے قصے ایسے سنائیں گے، خود آپ کو شرم آنے لگ جائے گی کہ یہ کر رہا ہے تو میں کیوں نہیں کر رہا۔ سو ایسے میں کیا کریں گے؟ انہی لوگوں کو آئیڈلائز کریں گے، انہی کے ساتھ جائیں گے، انہی کے جملے بولیں گے۔ یہ جتنے ہمارے سٹیج ڈراموں پہ جملے بولنے والے ہیں، یہ علم کے اعتبار سے، حکمت کے اعتبار سے ان پڑھ اور جاہلوں کی بھی کوئی آخری کیٹیگری ہو تو اس میں سے ہیں، پر اس میں سے جس کی عزت لوگ کرتے ہیں وہ ہوتے ہیں جو زبان کے اچھے ہیں، جو اخلاق کے اچھے ہیں، جو کردار کے اچھے ہیں۔ باقی جو زبانوں سے گندے جملے نکالتے ہیں عورتوں کو دیکھ کر، اپنی اداکاروں کو دیکھ کے، اس میں سے بعض آپ نے ایسے بھی دیکھے ہوں گے کہ جو لڑکیوں کو دیکھ کے جو ڈانس کرنے آتی تھیں وہ پیچھے ہٹ جاتے تھے یا اسٹیج سے چلے جاتے تھے، چونکہ ان کا کام اس سے جڑا ہوتا تھا، لیکن اس لمحے وہ بھی حیا کرتے تھے۔ لیکن بعض ظاہر جب بے حیائی پہ آپ اتر آتے ہیں تو پھر وہ ہر جملہ کہتے جاتے ہیں جو نہیں کہنے والا ہوتا۔ یہ جملے لکھے جاتے ہیں، ان جملوں پہ پکڑ ہوتی ہے۔ ہمارے استاد تو یہ کہتے ہوتے تھے کہ کبھی وعدہ نہ کرو، وعدے پہ پکڑ ہوتی ہے۔ میں تو یہ کہتا ہوں کبھی ایسا گستاخی والا جملہ مذاق میں بھی نہ منہ سے نکالو، لکھا جائے گا اور پکڑ ہو جائے گی۔ اس لمحے آپ کیا کہو گے کہ میں نے ویسے مذاق میں کہا تھا۔ مذاق ہلکا پھلکا ہوتا ہے مزاح کے لیے، مذاق آگ میں جلنے کی دعوت کا نہیں ہوتا، مذاق کسی عبرت انگیز اور عبرت ناک انجام سے دوچار ہونے کے لیے، اس دلدل میں گھسنے کی دعوت دینے کے لیے نہیں ہوتا۔ یہ آپ اسے جہالت کہیے، آپ اس سے کوئی غلیظ سے غلیظ لفظ کہہ دیجئے،
پر میں اسے کم سے کم حماقت کہوں گا. اگر کسی لڑکے کے منہ سے یہ نکلے یا کسی لڑکی کے منہ سے نکلے تو یاد رکھیے گا یہ اتنا بڑا آپ کے خلاف الزام نہیں ہے, یہ جرم کی گواہی ہے جو آپ کے اپنے لفظ اور اپنی زبانیں دیں گی, چونکہ یہ رب نے کہا ہے کہ جو منہ سے کہا ہوا ہوگا آپ کے خلاف گواہی میں پیش ہوگا. تو پلیز ایسے جملے نادانی میں بھی آپ مجھ سے منہ سے نہ نکالا کریں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.